السلام علیکم، 31 اکتوبر 2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد و شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 398 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل اعداد 3,46,880 ہو گیا، جس میں 8,088 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 766 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 20 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,383 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 404 کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,33,409 ہو گیا، جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریض میں سب سے زیادہ ریاض 53، مدینہ منورہ 48، سیمبو 38، جدہ 37، مکہ مکرمہ 32، خمیس بشید 11، حائل 11، بریدہ 9، وارغر 9، حفوف 8، وادی دواسط 7، نجران 5، مہوا 4، زہران 4، مجمعہ 4، طائب 3، جبیل 3، ہوتہ بنی تمیم 3، تبوک 3، باہا 2، اولا 2، تربہ 2، دمام 2، حبجی 2، خبر 2، حائد 2، موقق 2، جبکہ سکاکا، تبرجل، خانکیہ، خیبر، خریات، بارک، بشائر، خطیب، راستنورہ، حپرباتن، شملی، درب، جیزان، سامتا، بدر جنوب، تریب، توادمی، سلیل، زلپی اور املج میں ایک مریض ریکارڈ ہوئے ہیں۔